عوام کے مسائل کو اعلی حکام تک پہنچانے کے لیے سہارا کشمیر، سہارا کشمیر ہر نیوز کے ساتھ۔ کشمیر کے گاندربل ضلع میں سڑک حادثے میں دو بائی، ایک نوجوان اور دوسرا نابالغ کی موت ہو گئی۔ ایک اہلکار سے بات کرتے ہوئے کہا کہ منگل کو گاندربل کے شالبگ علاقے کے ایک محلے میں ایک ٹریکٹر پلٹ گیا، جس کے نتیجے میں وہ دو بائی زخمی ہو گئی۔ بائیوں کی شناخت ساحل احمد ڈار اور رمیز احمد ڈار کے طور پر ہوئی۔ غلام محی الدین ڈار کے بیٹے شالبگ گاندربل کو علاج کے لیے پی ایس سی پیرپورہ منتقل کیا گیا۔ ہسپتال پہنچنے پر دونوں بائیوں کو مردہ قرار دیا گیا۔ سہارا کشمیر کے لیے محمد رفیع کی ایک خصوصی رپورٹ۔ شالبگر روزان گو یہ حرس ہم بچار گمت پنس زمین پہ مزور کر زن بور اخاس کر اچانک گومت ٹریکٹرس کیا حرس پتہ یہ گام بوز اوڑ گنٹ گھس لج پتہ گام سدیو ہم گزرے مت تی دونوں بھائی بہن ہم زبردست غریب کہیں سہار اس ایس پی صبس ڈی سی صبس گزارش کر آز رائے انسنت کر تو مدد ہم بنے کھانا سہار ہم یوت پیوٹ ہم کار مزور وزور بچار گو نا کہیں سہار بچہ سٹھا غریب ہم مول موج مزور مشغت ام سن موج اس ہتا کہ پہ سار تھی گھنٹہ گامن مز لکن وہ پنس زمین پہ آج ابر آج اس مزور گھن کی بنڈس ونڈس مزور روڈ ووڈ تراؤنہ آج ہم غریب یہ تم زون مناسب اس پانچ حواس پیپس پتھر یہ پتھر گو مول رس کور فون موج ہن گئی تم گئی ثنی بوت ضور ہم گئی وہ ٹریکٹر ہوں کورک فون دکھ ثنی بوت ضور کھول یہ بنڈس کھسان اچانک آو رب اس رود اس پیمت تتہ اس گارا گومت اس لیے امہ پتہ آئی واپس ثنی بور ہھ یہ پلٹے یہ ٹریکٹر یہ سٹھا غریب تو ہم گئی اتھ تل گئی دشوئی جان بچار آج آج گزرے مشر تان میسج واتا کچھ پردو مدد ہر رنگ کی سٹھا سفید کلندر ام برو یہ خاندان گام گپن رچان تم گپن روز نہیں یہ پوز با خدا ٹھیک گپن رچان تم گپن وپن تک مکلے ان زمین تو تھوڑا بہت ہوتی وری زمین زمین دہ پندہ مرلو یہ ڈی ایم خالی اس لیے کرو بس گزارش پور مدد کرو ڈی سی صاحب ایس پی صاحب ایڈمنسٹریشنس سرس کر مدد بھرپور۔